ریاستی اقلیتی کمیشن کے چیئرمین حاجی عرفات شیخ سے ایم پی جے ناندیڑ نے بھی ملاقات کی اور اقلیتوں کے مسائل پر گفتگو کی۔ ایم پی جے نے اقلیتی کمیشن کے چیئرمین حاجی عرفات سے ملاقات کی اور اقلیتوں خاص طور پر مسلم مسائل پر گفتگو کی۔ مسلمانوں کے ریزرویشن کے معاملے پر بھی سیر حاصل گفتگو کی گئی۔ ناندیڑ میں تعمیر اردو گھر بھی موضوع گفتگو رہا۔ اس کے علاوہ حیدرآباد دواخانے میں بیڈ کی تعداد بڑھانے، وزیر اعظم کے 15 نکاتی پروگرام، غیر امدادی اقلیتی اسکولوں کو جلد از جلد گرانٹ دینے اور ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق 11ویں اور 12ویں کے سائنس کے طلبہ کے لیے درسی کتابیں مفت فراہم کرنے جیسی مانگیں بھی اقلیتی کمیشن کے سامنے رکھی گئی۔ اس وفد میں ایم پی جے کے مراٹھواڑہ صدر الطاف حسین، شہر صدر مشتاق خان، افروز پٹیل و دیگر موجود تھے۔ آج مائنورٹی آیوگ کے ادھیکش جناب حاجی یاسر عرفات سے ملاقات ہوئی اور ان کو ایک میمورینڈم ایم پی جے موومنٹ فار پیس اینڈ جسٹس فار ویلفیئر ناندیڑ کی اور سے دیا گیا، جس میں مسلمانوں کے اور مائنورٹیز کے جو اہم مدعے ہیں ان کے اس تعلق سے ان کو نویدن دیا گیا، جس میں جو مسلم آرکشن کے تعلق سے بھی کہا گیا اور پنت پردھان 15 نکاتی کاریہ کے تعلق سے بھی بات کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ ناندیڑ شہر کا ایک اہم مدعا ہے اردو گھر کا، اردو گھر کے تعلق سے بھی ان سے بات کی گئی اور ہماری ایک الحمدللہ ایک پازیٹیو اپروچ ہوا اور انہوں نے ہمیں تیقن دیا حاجی یاسر عرفات صاحب نے کہ جلد سے جلد اس پر غور کر کے اس پر مطلب ہماری مانگیں پور کریں گے، وہ اس پر ہمیں یقین دلایا انہوں نے۔